السلام عليكم، ما يسلمكم على عبدكم وفريق سيونجي. اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے، خوش رکھے، اس طرح مسکراتے رہیے گا. گاج میری دعا کے اللہ تعالیٰ میں نماز روزے والی زندگی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنے محتاج رکھے، کسی اور کا محتاج نہ کرے. گائز آج کی ویڈیو میں بہت ہی اچھی کلیکشن دیکھیں گے، بہت ہی زبردست کروچٹ کے بلاؤز ہیں. کروچٹ بلاؤز ہیں، بہت ہی زبردست ہیں، بیوٹیفل ہیں، ون بائی ون ہیں. گائز انجوائے کرتے رہیے گا ہماری ویڈیو کو، ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کیجیے گا. آتے رہیے گا ہمارے چینل میں نوٹیفکیشن پر، ہر طرح کی ویڈیوز آپ کو ملیں گی نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ. آج دیکھیں بہت ہی خوبصورت کلر ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ ہے. آج اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا، ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگے، تاکہ آنے والی ویڈیو میں آپ کی اچھا اس کے مطابق لا سکے. غرض ہوگا آپ کا کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.